बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 सितंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। हुकूमती इत्तेहाद के वज़ीर को उनकी मेंबरशिप और रुकनीत ख़त्म कर दी गई है। असम्बली की इलेक्शन ट्राइब्यूनल की जानिब से एक बहुत बड़ा फ़ैसला सामने आया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट से जो रुजू किया गया है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम केस की समाअत हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को, पाकिस्तान को और उम्मत मुस्लिमा को, हमारे तमाम मुसलमान भाइयों को ईद मिलाद नबी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज का दिन सबसे बड़ा खुशी का दिन है और सब ईदों की ईद है और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक हमें हमारे प्यारे महबूब नबी के नक्श कदम पर और उनको उस हसना पर चलने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दायर की है लाहौर हाई कोर्ट में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया गया है 21 सितंबर के जलसे से मुतल्लिक। दरख्वास्त आलिया हमज़ा और इम्तियाज़ महमूद शेख ने दायर की है। दरख्वास्त में डिप्टी कमिश्नर लाहौर को पंजाब हुकूमत समेत दीगर को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि मौलाना फजलुर रहमान का जलसा हुआ। मौलाना फजलुर रहमान का जलसा 7 सितंबर को हुआ और उस जलसे की इजाज़त भी दी गई। एक मजहबी प्रोग्राम हुआ है, कल रात को मिलाद पाक की कॉन्फ्रेंस हुई है मिनहाजुल कुरान की, उसकी भी इजाज़त दी गई है उसी मीनार पाकिस्तान पर जहाँ पर हम जलसा करना चाहते हैं। तो 2 जलसे हो चुके हैं, 2 इवेंट्स हो चुके हैं, तो हमें भी इजाज़त दी जाए कि हम 21 सितंबर को वहाँ पर जलसा कर सकें। मौक़िफ़ अपनाया कि फजलुर रहमान ने मीनार पाकिस्तान पर जलसा किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही, जो गैर आइनी है। उनका कहना था कि जलसे की इजाज़त न मिलना बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी में आता है। हाई कोर्ट ने 9 अगस्त को DC लाहौर को जलसा करने की इजाज़त देने का हुक्म दिया था। उन्होंने डिप्टी कमिश्नर ने अदालती अहकामात पर अमल नहीं किया। इस्तदा की कि अदालत 21 सितंबर को लाहौर में जलसा करने की इजाज़त दी जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े पैमाने पर जो तैयारियां हैं जलसे की वो शुरू कर दी हुई हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई एक रहनुमा उन्होंने अपना जो सिलसिला है वो जारी रखा हुआ है। जलसों से मुतल्लिक जो कॉर्नर मीटिंग्स हैं वो जारी रखी हुई हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर सूरत ये समझती है कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए उनको जलसे की इजाज़त मिलना ज़रूरी है और उनको हर सूरत जलसे की इजाज़त मिलनी चाहिए। अब देखना यह है कि लाहौर हाई कोर्ट जो पहले जलसे की इजाज़त दे चुकी है, अब अदालत की जानिब से क्या पेशरफ्त सामने आती है। दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट में आप जानते हैं कि सिंध हाई कोर्ट में वफाकी हुकूमत की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई थी कि हमने ट्विटर को खोल दिया है। वो जो 17 जनवरी का, एक तो आज इस वजह से भी 17 सितंबर अहम है कि 1 साल हो गया है काजी फैज़ ईसा साहब को बतौर चीफ जस्टिस हलफ उठाए हुए। 1 साल काजी फैज़ ईसा साहब का जो अदालती साल है उसके ऊपर आप बेहतर राय दे सकते हैं। ज़रूर अपनी राय कमेंट्स में दीजिएगा कि काजी फैज़ ईसा साहब क्या जो टाइम पीरियड है वो कैसा गुज़रा और किस तरीके से काजी फैज़ ईसा साहब ने 1 साल बतौर चीफ जस्टिस खिदमत की है आवाम की। तो ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, तो आप ज़रूर इस पर अपनी 1 साल की जो काजी फैज़ ईसा साहब की कारकर्दगी है उस पर भी ज़रूर बात कीजिएगा। सिंध हाई कोर्ट में स्टेटमेंट दी गई थी कि 17 फरवरी को जो एक्स ट्विटर बंद किया गया है तो अब हमने उसको खोल दिया है और वजारत दाखिला की जानिब से उस ट्विटर की बंदिश का जो नोटिफिकेशन है उसको वापस ले लिया गया है। ये एक स्टेटमेंट आई और उस स्टेटमेंट के बाद फिर हमने देखा कि किस तरीके से ट्विटर दोबारा बंद हो गया। फिर पैमरा की जानिब से और PTA की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई कि जनाब वो हमसे गलती हो गई है, वो स्टेटमेंट गलत दी गई है और इस वजह से मेहरबानी करके आप अपने फ़ैसले में तब्दीली करें। उस पर सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने समाअत की। सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक्स की बंदिश पर PTA की जानिब से मौक़िफ़ तब्दील करने पर इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि हदायत किसने दी उसका नाम बताएँ। सिंध हाई कोर्ट में PTA की वजारत दाखिला के एक्स की बंदिश के नोटिफिकेशन की वापसी के बयान पर नज़रसानी की समाअत हुई। PTA की जानिब से एक्स की बंदिश पर मौक़िफ़ तब्दील करने पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि प्रोफेशनल मिसकंडक्ट है या गलत बयानी है। आपको वकील ने कहा था ना, PTA के वकील ने कहा जी कि मुझे ये इंस्ट्रक्शंस हैं, हदायत हैं कि मैं आपको बता दूं कि 17 फरवरी का जो नोटिफिकेशन है वो विड्रॉ कर लिया गया है। जिस बुनियाद पर अदालत ने उनके स्टेटमेंट को बुनियाद बनाते हुए दरख्वास्तों को डिस्पोज ऑफ कर दिया। अब दरख्वास्त दी जनाबे वाला की गलती हो गई, अदालत कहती है हमें ये बताएं
کہ آپ کو کس نے ہدایات دی تھی یا آپ نے غلط جھوٹ بولا، غلط بیانی کی؟ اگر غلط بیانی کی ہے تو آپ پر بار کونسل ایکٹ کے تحت جو مس کنڈکٹ کی کارروائی ہوگی۔ اگر کسی اور نے ہدایات دی آپ اس کا نام بتا دیں، ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے، لیکن اس وقت ڈپٹی اٹارنی جنرل بھی خاموش رہے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے وکیل سے مکالمے میں کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے کو طلب کر سکتے ہیں تو انہیں عدالت کی کارروائی کریں گے، آپ طے کریں کارروائی ادارے کے خلاف ہو یا آپ کے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے بتایا کہ غیر ارادی طور پر غلطی ہوئی ہے، کیسز کے دباؤ کے باعث غلط فہمی پیدا ہوئی ہے، جس پر عدالت کا کہنا تھا انسانی غلطی نہیں ہے۔ پی ٹی اے وکیل خاموش رہ سکتے تھے، ان کو کیا ضرورت تھی عدالت میں سٹیٹمنٹ دینے کی؟ چیف جسٹس نے کہا کسی نے پوچھا نہیں تھا، یہ بیان آپ نے از خود دیا۔ پی ٹی اے کے دوسرے وکیل کہہ بھی رہے تھے ایسی ہدایات نہیں ملی، پھر بھی خیال نہ آیا۔ اگر آپ عدالت کے حکم نامے پر نظر ثانی چاہتے ہیں، اگر یہ درخواست نظر ثانی کیا تو وہی بینچ سنے گا جس نے آرڈر کیا۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ درخواست حکم نامہ واپس لینے یا ترمیم کی ہے تو عدالت نے کہا ہم ابھی نہ حکم نامہ واپس لے رہے ہیں نہ ہی ترمیم کر رہے ہیں۔ عدالت نے پی ٹی اے کی درخواست کو دیگر درخواستوں کے ساتھ یکجا کرتے ہوئے سماعت 24 ستمبر تک ملتوی کرتے ہوئے عدالت نے کہا کہ ہم قانون کے مطابق ان چیزوں کو ڈیسائیڈ کریں گے، آپ کو کسی صورت بھی معافی نہیں ملنی اور آپ کو ہر صورت یا جواب دینا ہوگا یا کارروائی بھگتنے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان میں اہم کیس کی سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ ایک معاملہ تھا وفاقی حکومت کے حوالے سے اور صوبائی حکومتوں کے حوالے سے۔ سپریم کورٹ نے وفاق صوبائی حکومتوں سے سالانہ ترقیاتی پلان کی سمری طلب کر لی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے وفاق اور صوبائی حکومتوں سے سالانہ ترقیاتی پلان کی سمری طلب کر لی۔ وفاق اور چاروں صوبوں میں ترقیاتی فنڈز کے معاملے سے متعلق کیس میں عدالت نے بلاک مختص کردہ اسکیمز یا امبریلا اسکیمز کی تفصیلات بھی طلب کر لیں۔ عدالت نے حکم دیا کہ حالیہ منظور شدہ بجٹ کی سالانہ ترقی پلان سمری فنانس سیکرٹری یا چیف سیکرٹری کے دستخط سے پیش کی جائے۔ دوران سماعت چیف جسٹس قاضی فیض حسن نے ریمارک کیا کہ ہم عوامی پیسے کے تحفظ کے تناظر میں کیس سن رہے ہیں۔ حکومتیں پیسے ضرور خرچ کریں لیکن شفافیت ہونی چاہیے۔ شفافیت کا مطلب یہ ہے کہ ترقیاتی سکیمز انفرادی شخصیات کی بنیاد پر نہ چلائی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ضیاء الحق نے اراکین اسمبلی اور سینیٹرز کے لیے ترقیاتی فنڈز کے نام پر پیسے دینے کی روایت شروع کی تھی۔ جسٹس نعیم اختر افغان کا کہنا تھا کہ پہلے بھی کافی مشکلات ہیں، ہم عوامی فنڈ کا ضیاع نہیں ہونے دیں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیا کہ منصوبے ضرور بنائیں لیکن سب کچھ آئین کے تحت ہونا چاہیے۔ حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں تو منصوبے لٹک جاتے ہیں۔ ترقیاتی منصوبے انفرادی شخصیات کے تحت نہیں ہونے چاہیے۔ ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے منصوبے کیا بنائے جا رہے ہیں، ہم صرف چاہتے ہیں کہ شفافیت ہونی چاہیے۔ اب اس وقت چیف جسٹس قاضی فیض حسن صاحب آئین کے دائرۂ اختیار میں رہتے ہوئے کام کرنے کی بات کر رہے ہیں، جب آئین کا چہرہ ہی مسخ کیا جا رہا ہے اور آئین میں ایسی ترمیم لائی جا رہی ہیں کہ جو بنیادی ڈھانچہ ہے آئین کا وہ ختم ہو جائے گا اور اس کی حیثیت اور اہمیت ختم ہو جائے گی۔ لیکن ایسے میں چیف جسٹس آف پاکستان فرما رہے ہیں کہ آئین کے دائرۂ اختیار میں رہنا ہوگا اور آئین کے دائرۂ اختیار میں رہتے ہوئے آپ نے کام کرنا ہوگا، اور جو آپ اسکیمیں مختلف ممبران اسمبلی اور سینیٹرز کو دیتے ہیں اس کا بھی آپ کو جواب دینا ہوگا۔ عدالت نے تمام وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت 3 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی۔ عدالت نے کہا کہ جو چیف سیکرٹری اور وفاقی جو سیکرٹری ہے ان کے دستخطوں سے رپورٹ جمع کروائی جائے۔ بڑا دھچکا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو، صوبائی وزیر ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی ممبر اسمبلی ہیں، ان کی رکنیت کو ختم کر دیا ہے ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائبونل نے۔ اب جانتے ہیں کہ ہائی کورٹ کی جانب سے جو کارروائیاں ہیں وہ جاری ہیں اور بلوچستان اس وقت تک صرف بلوچستان، چونکہ باقی پشاور کی حد تک بھی ابھی معاملات ڈیلے کا شکار ہے، سندھ ہائی کورٹ میں تو ویسے ہی ایک الگ نظام ہے، تو بلوچستان ہائی کورٹ کی ہی جانب سے فیصلے آ رہے ہیں۔ اس وقت تک بلوچستان ہائی کورٹ کا الیکشن ٹرائبونل ہی ایکٹیو ہے اور ان کے فیصلے سامنے آ رہے ہیں۔ بلوچستان الیکشن ٹرائبونل نے، بلوچستان ہائی کورٹ الیکشن ٹرائبونل نے کوئٹہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے منتخب رکن اسمبلی علی مدد جتک کے خلاف دائر انتخابی عذرداری کا فیصلہ سناتے ہوئے پی بی 45 کے 15 پولنگ اسٹیشنوں پر دوبارہ الیکشن کرانے کا حکم دے دیا، جبکہ عدالت نے پی بی 45 سے کامیاب پیپلز پارٹی کے رکن علی مدد جتک کی رکنیت ختم کرتے ہوئے ان کی وزارت کا قلمدان بھی واپس لینے کا حکم دے دیا ہے۔
نہ صرف بطور ممبر اسمبلی ان کی رکنیت ختم کی ہے بلکہ وہ وزیر بھی ہیں صوبائی، تو ان سے وزارت کا قلمدان لینے کی بھی الیکشن ٹرائبونل اتنی طاقت رکھتا ہے کہ وہ نہ صرف ممبرشپ اسمبلی کی ختم کرتا ہے بلکہ جو ان کے پاس وزارت ہو وہ بھی واپس لینے کا حکم دیتا ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ میں قائم الیکشن ٹرائبونل نے کوئٹہ کے حلقے پی بی 45 سے متعلقہ انتخابی زرداری کا محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ الیکشن ٹرائبونل نے کوئٹہ سے بلوچستان اسمبلی کے حلقے پی بی 45 کے 15 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کا حکم دے دیا۔ الیکشن ٹرائبونل کے جج جسٹس عبداللہ بلوچ نے آج انتخابی زرداری پر محفوظ شدہ فیصلہ سنایا۔ عدالت نے علی مدد جتک کی رکنیت ختم کرنے کے ساتھ ان کی وزارت کا قلمدان بھی واپس لینے کی ہدایت کی۔ پیپلز پارٹی کے رکن علی مدد جتک کی کامیابی کو جمعیت علماء اسلام کے میر عثمان پرکانی نے چیلنج کیا تھا۔ ان کی درخواست کو منظور کرتے ہوئے 15 پولنگ سٹیشنز میں دوبارہ پولنگ کا حکم دے دیا، ووٹنگ کا دوبارہ حکم دے دیا، ساتھ ہی رکنیت اسمبلی کی ختم کر دی، کالعدم قرار دے دی، منسوخ کر دی، اور ساتھ ان کو جو وزارت کا قلمدان ہے وہ بھی واپس لینے کا حکم دے دیا ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائبونل کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔